Assalamu alaikum and welcome to my YouTube channel that is Simplified Learning with Saida Sumbul. आज हमारा टॉपिक है अलीगढ़ मूवमेंट और हम समझेंगे कि व्हाट इज़ अलीगढ़ मूवमेंट एंड व्हाट मेजर थिंग्स वी आर सपोज्ड टू स्टडी इन दैट। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि अलीगढ़ मूवमेंट होती क्या है, हम किसको कहते हैं अलीगढ़ मूवमेंट। दिस इज़ क्वाइट सिंपल। तो the services which Sir Syed Ahmad Khan rendered for the renaissance of Muslims के renaissance के लिए जो services Sir Syed Ahmad Khan ने दी, these are collectively known as अलीगढ़ movement। उनको हम collectively याद करते हैं मुस्लिम्स की हिस्ट्री में अलीगढ़ मूवमेंट के नाम से। अच्छा, अलीगढ़ मूवमेंट के टर्म को समझने के बाद मैं आपको ये बता दूं कि आज के इस लेक्चर में हम लोग क्या क्या डिस्कस करेंगे। We will discuss some of his personal life, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम अलीगढ़ मूवमेंट को ही डिस्कशन का हिस्सा बनाएंगे और हम देखेंगे कि अलीगढ़ मूवमेंट के अंदर जो 3 पार्ट्स है, 3 पार्ट्स के अंदर ही उसने ये मूवमेंट चलाई थी। तो पहला काम जो इस मूवमेंट का था वो ये उन्होंने किया था कि एफर्ट्स ली थी टू रिमूव द मिसअंडरस्टैंडिंग्स बिटवीन मुस्लिम्स एंड ब्रिटिशर्स। ब्रिटिश लोगों के और मुस्लिम्स के बीच में जो भी इस तरीके की मिसअंडरस्टैंडिंग्स थी वो दूर की। दूसरा काम क्या था, एजुकेशनल सर्विसेज देना स्टार्ट की, मुसलमानों के लिए एजुकेशन और मॉडर्न एजुकेशन को ज़्यादा फ़रोख्त दी। और उसके अलावा जो तीसरा काम है अलीगढ़ मूवमेंट में सर सैयद अहमद ख़ान का, दैट इज़ अबाउट दी पॉलिटिकल सर्विसेज। तो पॉलिटिकल सर्विसेज कौन सी थी और उन्होंने पॉलिटिकल जर्नी के अंदर क्या क्या किया मुसलमानों के लिए, देख लेते हैं। सर सैयद अहमद ख़ान वाज अ ग्रेट मुस्लिम स्कॉलर एंड रिफॉर्मर, ठीक है, जिनकी बर्थ हुई थी 1817 में, ठीक है। उनकी प्राइमरी एजुकेशन उनको अपने मैटरनल ग्रैंडफादर ने दी थी। दैट इंक्लूडेड स्टडी ऑफ होली कुरान, अरबिक एंड पर्शियन लिटरेचर, ठीक है। वो एक्सीलेंस रखते थे हिस्ट्री, मैथमेटिक्स एंड मेडिसिन में भी। गवर्नमेंट ऑफिस उन्होंने ज्वाइन की थी 37 में, 1837 में नायब मुंशी एंड कमिश्नर ऑफिस वो लगे थे जिस सिटी में वो था, आगरा। अच्छा, उसके बाद ये चीफ जज की पोजीशन पे आए 1846 में और उसके बाद ये उसी पोजीशन पे थे तो उन्होंने एक बुक लिखी दैट वाज कॉल्ड एज असर-उस-सनदीद। अच्छा, उसके बाद ये आते हैं, इनकी ट्रांसफ़र होती है 54 में, कहाँ पर, बिजनौर में। और एक साल बाद यानी कि 55 में ये बिजनौर की हिस्ट्री को कंपाइल करते हैं। 57 में इंडिपेंडेंस की वॉर लगती है जिसमें भी ये अपना रोल प्ले करते हैं और लोगों को सेव करने की कोशिश करते हैं, जिसकी वजह से ब्रिटिश गवर्नमेंट इनको कोई प्रॉपर्टी वगैरह देना चाहती है एज अ गिफ्ट, लेकिन वो लेने से इनकार करते हैं क्योंकि अल्टीमेटली इनके जहन में यही होता है कि आई हैव टू हेल्प माई मुस्लिम ब्रदर्स। तो दैट वाज ऑल अबाउट हिज पर्सनल लाइफ। अब हम मूव करते हैं थोड़ा सा अलीगढ़ मूवमेंट की तरफ। अलीगढ़ मूवमेंट के लिए आई टोल्ड यू कि अलीगढ़ मूवमेंट वाज अ कलेक्शन ऑफ हिज 3 सर्विसेज, हिज 3 स्टेप्स, हिज 3 एम्स। तो फर्स्ट एम होता है टू रिमूव मिसअंडरस्टैंडिंग्स बिटवीन मुस्लिम्स एंड ब्रिटिश। अच्छा, उसके बाद जो दूसरा एम होता है दैट वाज अबाउट देयर एजुकेशनल सर्विसेज और जो तीसरा एम होता है दैट वाज अबाउट दी पॉलिटिकल सर्विसेज। तो ये 3 चीज़ें होती हैं उनकी जो मिलाकर हम अलीगढ़ मूवमेंट के नाम से याद करते हैं। तो हम वन बाय वन सबको डिस्कस करते हैं और हम देखते हैं कि इनमें जी। तो फर्स्ट एम था सर सैयद अहमद ख़ान का, दैट वाज अबाउट एफर्ट्स टू रिमूव मिसअंडरस्टैंडिंग्स बिटवीन मुस्लिम्स एंड ब्रिटिश। वो चाहते थे कि मुस्लिम्स एंड ब्रिटिश के बीच में जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग्स है वो ख़त्म हो जाएं और वो मुस्लिम्स को यही कहते थे कि अगर आप मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट करेंगे उनके साथ तो हिंदूज़ जो हैं वो मिसअंडरस्टैंडिंग्स क्रिएट नहीं करेंगे, वो क्लोज होते जाएंगे और दे विल कम्बाइनली एक्सप्लॉइट यू पीपल। तो आप ऐसा ना करें और आप उनके साथ जो भी मिसअंडरस्टैंडिंग्स हैं वो आप ख़त्म कर दें और आप मानें कि दे आर योर रूलर्स। आप इस तरह कॉम्पीट नहीं कर सकेंगे जब तक आप ये नहीं मानेंगे कि वो आपके ऊपर रूल करते हैं और आपने आराम से धीरे धीरे अपने आप को ऊपर करना है एंड फिर कॉम्पीट करना है। तो ये सबक जो था, ये लेसन जो था,
یہ اسپریڈ کرنے کے لیے انہوں نے کچھ کام کیے۔ انہوں نے فرسٹ آف آل تو ایک پمفلیٹ لکھا جس میں انہوں نے یہ بتایا کہ انڈین ریوولٹ کی کازز کیا ہے، کیونکہ برٹش جو لوگ تھے وہ کاز جو ہے ایکسٹریمزم کا، انڈین ریوولٹ کا اور دیز آل تھنگس، ان سب کا کاز ٹھہراتے تھے مسلمس کو۔ لیکن سر سید احمد خان نے کیا کیا، انہوں نے ایک پمفلیٹ لکھا، اس میں انہوں نے بتایا کہ جتنی باقی نیشنز ریسپانسبل ہیں، مسلمس بھی اتنے ہی ریسپانسبل ہیں اس وار کے، اور وہ کہتے تھے کہ only Muslims are not the cause of this war but all the nations are equally responsible for this war۔ انہوں نے اسی میگزین کے اندر کچھ پمفلیٹ کے اندر کچھ ریزنز، کچھ کازز بتائے کہ وار آف انڈیپینڈنس کیوں بریک ہوئی اور کیوں لگی تھی۔ تو میجر جو 4 باتیں انہوں نے کی تھی وہ یہ تھا کہ انڈین کی ریپریزنٹیشن نہیں تھی کاؤنسلس کے اندر، ٹھیک ہے، اور انڈینس کی فورسبلی کنورژن کی جاتی تھی کرسچینٹی میں، ریلیجن کو فورسبلی کنورٹ کیا جاتا تھا۔ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ مس مینجمنٹ تو انڈین آرمی کی خود کے اندر تھی، سوشل ایشوز خود تھے، لیکن مسلمس تو ریسپانسبل نہیں تھے اس وار کے۔ یہ 4 پوائنٹس انہوں نے جب ریز کی تو لوگوں پر اثر پڑا، اور انہوں نے سوچا کہ مسلمس آر ناٹ اونلی ریسپانسبل فار دس وار بٹ ادر نیشن آر آلسو ایکولی ریسپانسبل فار دس وار۔ اس کے علاوہ جو دوسرا کام سر سید احمد خان نے کیا وہ یہ تھا کہ مسلمس جو تھے وہ برٹشرز کو نصرت کر کے بلاتے تھے۔ ایک میگزین لکھا، ان میں اس میگزین میں سر سید احمد خان گیو دی ایکسپلینیشن آف نظرت، ندارت بلائیں آپ اس کو، جیسے چاہے آپ بلا سکتے ہیں، پروناؤنس کریں، دیٹ از اپ ٹو یو۔ لیکن انہوں نے بتایا کہ یہ ایک عربک ورڈ ہے جس کا مطلب ہے کہ بینیفیکٹر، جو ہمیں ہیلپ کرتا ہو، ہمیں پروٹیکٹ کرتا ہو۔ تو دیٹ ڈز ناٹ مین دے آر ٹیزنگ یو پیپل، یہ بہت ریسپیکٹبل نیم ہے ان عربک لینگویج۔ اچھا، جو تھرڈ کام تھا وہ انہوں نے ایک فلاسفیکل ایکسپلینیشن آف بائبل لکھی، تابعین الکلام۔ اس میں انہوں نے بتایا کہ سملیرٹیز اسلامک ریلیجن اور کرسچینٹی میں کیا کیا ہیں، کس طریقے سے لائف کو گزارنا چاہیے۔ اس کے علاوہ انہوں نے ایک اور بک لکھی جو کہ ہے لائل محمدنس آف انڈیا۔ اس میں انہوں نے بتایا کہ مسلمس کی کیا سروسز ہوتی ہیں برٹش رولرز، کیونکہ انہوں نے بتایا کہ جب رولر رول کر رہا ہوتا ہے کسی کے اوپر تو جو لوگ رول ہو رہے ہوتے ہیں، رولڈ کا کیا ان کی کیا ڈیوٹیز ہیں اور رولرز کی کیا ڈیوٹیز ہوتی ہیں۔ تو یہ سب باتیں انہوں نے اپنے ان بکس میں بتائیں۔ اب ہم تھوڑا سا ان کی ایجوکیشنل سروسز کو دیکھ لیتے ہیں۔ میں کوشش کروں گی کہ آپ کو ایئر وائز ان کی ساری سروسز بتاؤں تاکہ آپ کو بہت اچھے طریقے سے یاد ہو جائیں۔ ایجوکیشنل سروسز کی اگر ہم بات کریں تو ان کا وہی 2 فولڈ پروگرام تھا۔ یہ چاہتے تھے کہ مسلمس کو ماڈرن ایجوکیشن بھی ملے اور مسلمس اور برٹش لوگوں کے بیچ میں کوآپریشن بھی پیدا ہو، جس کے لیے انہوں نے پہلے ماڈرن ایجوکیشن فار مسلمس ان کے لیے اسٹیپس اٹھائے، اور انہوں نے 1859 میں مراد آباد میں ایک اسکول اوپن کیا جس میں پرشین پڑھائی جاتی تھی۔ اس کے بعد انہوں نے 1864 میں غازی پور میں ایک اور اسکول کا انعقاد کیا، اور ساتھ ہی ایک سائنٹیفک سوسائٹی کا بھی انعقاد کیا جو کہ بینیفیشل تھا۔ بہت سارے گزٹس، میگزینس، جرنلز، پبلیکیشنس اس ورکنگ سوسائٹی جو کہ سائنٹیفک تھی اس نے پبلش کروائے، جس کے تحت انگلش اور اردو لینگویجز کو زیادہ پروموشن ملی اور لوگ سیکھے۔ اسی 1866 میں ایک برٹش انڈین ایسوسیشن کا انعقاد ہوتا ہے جس میں برٹش انڈین کی سیفٹی کے لیے کام کیا جاتا ہے، اسٹیپس لیے جاتے ہیں ان کے رائٹس کے لیے۔ 1869 میں جب وہ اپنے بیٹے کے ساتھ لنڈن جاتے ہیں تو وہاں پر وہ برٹش آکسفورڈ، کیمبرج یہ سب سسٹم آف ایجوکیشن کو دیکھ کر آتے ہیں، اور یہاں پر آ کے وہ ایک کیمبرج اور آکسفورڈ کے اوپر ان کے طریقے کے اوپر ایک اسکول کا انعقاد کرتے ہیں جو کہ کالج بنتا ہے اور پھر یونیورسٹی بنتا ہے، دیٹ از محمدن اورینٹل کالج، محمدن اینگلو اورینٹل اسکول، پھر ایم اے ہائی اسکول، پھر کالج، اور پھر ان کے ڈیتھ کے بعد یہ یونیورسٹی کا مقام حاصل کرتا ہے۔
اچھا، سر سید احمد خان کی ایجوکیشنل سروسز کو ہم نے ایئر وائز ڈسکس کیا، اور اب ہم موو کرتے ہیں ان کی پولیٹیکل سروسز کی طرف، اور ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے کیا کیا۔ تو سر سید احمد خان نے اسٹارٹنگ میں کانگریس کی بات کی، کانگریس کی اسٹارٹنگ میں پوسچر دیتی تھی ایک نیشنل آرگنائزیشن کا، لیکن پھر جب معلوم ہوا کہ وہ ہندوز کے لیے کام کرتی ہے تو پھر انہوں نے مسلمس کے لیے اسٹیپس لینا اسٹارٹ کیے۔ سر سید احمد خان took several steps for the revival and betterment of Muslims in the subcontinent. He published most influential magazine that is called Tehzeebul Akhlaq, in which he described ethical aspects of Muslim culture. اچھا، اس کے بعد ایک اور انجمن تاریخی اردو فاؤنڈ کرتے ہیں وہ، جو کہ ایکچوئل میں بنائی گئی ہوتی ہے اردو لینگویج کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے۔ پھر میگزین احکام تام اہل کتاب جو ہے اس میں اسلامک ٹیچنگس، ایٹیکیٹس، کھانے کے، ڈائننگ کے، جو بھی پرنسپلس ہوتے ہیں ان کی بات یہ کر رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، یہ تھی پولیٹیکل سروسز، ایجوکیشنل سروسز اور ان کی جو بھی کوآپریٹیو سروسز تھی۔ تو کل ملا کے ہم نے علی گڑھ موومنٹ کو ڈسکس کر لیا ہے۔ سمپلیفائڈ وے میں میں نے بہت کوشش کی آپ کو بتاؤں، لیکن اس کے علاوہ بھی اگر آپ نے کچھ ڈسکس کرنا ہے یا کچھ پوچھنا ہے تو یو کین کانٹیکٹ می آن مائی فیس بک پیج، دیٹ از لرن وتھ سنبل۔ نیکسٹ لیکچر کے ساتھ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، تھینک یو۔